ایک بیابان اندھیرے سے صدا آتی ہے میں ہوں زندان میں آموں میں ہوں زندان میں آموں شبلی جی سرزمین پر فرمائش پر چار پانچ شیر نوحے کے سماعت فرمائے حضرات جہاں جائیں میں ہوں زندان میں آموں میں ہوں زندان میں آموں جناب سکینہ کیا فریاد کر رہی ہیں زندان شام سے سماعت فرمائے حضرات اب ناصغر ہے یہاں اور نہ اکبر کی عذاب سنائے ضرور گریہ کریں اور نہ اکبر کی عذاب اب ناصغر ہے بیابان اندھیرے سے صدا آتی ہے میں ہوں اور ادھر آ جاؤ میں مائک کی آواز میں جا رہا ہوں آپ ادھر ہو رہی ہے درد تھمتا نہیں درد تھمتا بھی نہیں دم نکلتا بھی نہیں چھوٹی سی بچی جناب سکینہ کیا فریاد کر رہی تھی درد تھمتا بھی نہیں دم نکلتا بھی نہیں صدا آتی ہے میں ہوں اتنا زخمی ہے بدن کاش مل جاتا کفا اتنا زخمی ہے بدن کاش مل جاتا کفا درد محسوس جب ہو
خاص طور سے یہ شعر سماعت فرمائیں گے جناب سکینہ کی پیاس جو شدت پیاس تھی دیکھیں سماعت فرمائیں پانی پاؤں میں کہاں خشک ہے میری زبان جناب سکینہ کی پیاس کی شدت کیا تھی پانی پاؤں میں کہاں خشک ہے میری زباں آئے اتنی سوکھی ہے کہ تالو سے چپک جاتی ہے ایک بیابان اندھیرے سے صدا آتی سنیں گے حضرات کس طرح سے ہو بیان اتنی قوت ہے کہاں کس طرح سے ہو بیان سنیں گے خاص طور سے تیسرا مصرع کس طرح سے ہو بیان اتنی قوت ہے کہاں آئے بیان کر کے وہ آواز ٹھہر جاتی ہے ایک بیابان اندھیرے سے صدا آتی ہے مقطع بھی سماعت فرمائیں گے حضرات اب نہ شاید وہ رہی مر گئی روتی ہوئی اب نہ شاید وہ رہی مر گئی روتی ہوئی یہ وسیم اب نہیں بچی کی صدا آتی ہے ایک بیابان اندھیرے سے صدا آتی ہے اور یہاں کے سلام آسن بچہ بھی رسوا کر رہے ہیں لے جاؤ مائک آفیسر گزارش ہے اسٹینڈ مائک اور مائک کی گاڑی کو آگے بڑھائیں گے